الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. یہ خاتون کا مسئلہ ہم نے سنا، دو شادیوں کے حوالے سے، یعنی ان کی بھابھی کے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے اور جو پہلی بیوی وہ اس کو قبول نہیں کر رہی اور اس کی طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے. اس سلسلے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ شوہر نے غلطی کی ہے بغیر بتائے دوسری شادی کر کے. دوسری شادی کر سکتے ہیں، شریعت نے چار شادیوں تک اجازت دی ہے، مثنا و ثلاثہ و رباع، لیکن اس طرح نہیں کہ آپ دوسری شادی کے چکر میں پہلے گھر کو خراب کر لیں اور غلط فہمیاں پیدا کریں. بہتر یہ تھا کہ جو پہلا گھر ہے اسے اعتماد میں لیتے، مشاورت کرتے اور پھر اگلا قدم اٹھاتے. لیکن آپ نے مخفی رکھا اس شادی کو، ظاہر تو ہو جاتی تو پھر اس کے مفاسد پیدا ہوتے ہیں. تو پہلی غلطی شوہر سے صادر ہوئی ہے کہ انہوں نے بغیر بتائے دوسری شادی کر لی. اور یہ بات معروف ہے کہ عورت کے اندر بڑی غیرت ہوتی ہے، یہ ایک طبعی چیز ہے جسے کوئی دنیا کی طاقت ختم نہیں کر سکتی. تو پھر یہ رد عمل جو ان کی پہلی بیوی سے ظاہر ہوا یہ لازمی. اب چونکہ وہ شادی ہو چکی تو جو پہلی بیوی ہیں انہیں یہ سوچ لینا چاہیے، سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ کی تقدیر کا یہی فیصلہ تھا، اللہ کی رضا یہی تھی اور جو ہوا تقدیر میں لکھا ہوا تھا. تو تقدیر کے فیصلے سے بغاوت نہ کریں، تقدیر پر راضی رہیں، ایمان رکھیں. اور شوہر کے اس اقدام کو تقوی اور عدل کی میزان پر رکھ کر قبول کر لیں، انشاءاللہ اس میں اجر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں پر دوسری تیسری شادی کی گئی، یہ ایک شریعت کی روح ہے. تو اگر یہ کام ہو چکا تو پہلی خاتون کو چاہیے کہ وہ اس کو صبر و رضا سے قبول کر لے، یہ اللہ کی تقدیر کا فیصلہ ہے اور اللہ کی تقدیر سے محاذ رہی نہیں کرنی چاہیے. انشاءاللہ جب صبر کریں گی اور قبول کریں گی اور اللہ کی تقدیر پر قانع ہو کر جو ہے وہ سمجھوتہ کر لیں گی تو اللہ تعالیٰ اس میں بے تحاشا اجر عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، احسان تکرہ شیئا بہو خیر لکم، ممکن ہے ایک چیز آپ بظاہر ناپسند کرتے ہوں لیکن وہ آپ کے لیے بہتر ہو، تو اس میں اچھے نتیجے کی توقع ہے. اور اللہ کی رضا پر راضی ہونے پر اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوگی. اور تیسری بات ہم شوہر سے کہیں گے کہ وہ عام طور پہ دیکھا گیا ہے کہ دوسری شادی کرنے کے بعد ساری توجہ نئی بیوی پر دیتے ہیں اور پہلی کو چھوڑ دیتے ہیں یا اس کے حقوق پورے نہیں کرتے، تو اس بارے میں اللہ سے ڈر جائیں. اگر آپ نے دوسری شادی کی ہے تو شریعت نے اگر وہ دوسری بیوی باقرہ ہے، کمواری ہے، تو 7 دن رکھیں اس کے لیے شروع کے، 7 دن اس کے ساتھ آپ رہ سکتے ہیں. اس کے بعد دونوں بیویوں کے مابین عدل اور انصاف سے تقسیم کرنی ہے آپ نے، 1 دن اس کے ساتھ، دوسرا دن اس کے ساتھ. اور اگر وہ سیبہ ہے، بیوہ ہے، کنواری نہیں ہے، تو اس کے لیے شریعت نے 3 دن 3 راتیں رکھی ہیں، وہ گزار کے پھر آپ برابر کی بنیاد پر تقسیم کریں. تو ہر طرف سے اللہ تعالیٰ کے خوف اور تقوی اختیار کرنے کی ہم دعوت دیتے ہیں اور ہر طرف سے ہم اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہونے کی نصیحت کرتے ہیں. اللہ رب العزت اس گھرانے کو امن دے، سلامتی اور عافیت دے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ
بأهل طاعته أجمعين. پہلی بیوی کا طلاق کا مطالبہ کرنا اس لحاظ سے بھی غلط ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی بڑی وعید بیان کی ہے کہ جو عورت اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گی، چاہے وہ طلاق اپنے لیے کرے یا دوسرے کے لیے کرے، جنت کی خوشبو نہیں پائے گی. تو اس فیصلے کو، اس اقدام کو صبر و رضا سے قبول کر لینا چاہیے. واللہ تعالیٰ اعلم.